سچ کی آواز این پی ایس نیوز میں آپ کا استقبال ہے، میں ہوں محمد جاوید۔ دیکھیے آج کی اہم خبر۔ فد کلمات ربی ولو جئنا بمثله مددا قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي انما الهكم اله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا۔ الله أكبر۔ سمع الله لمن حمده۔ الله أكبر۔ میں بھی زیادہ نہیں بولوں گا، دو چار باتیں بولوں گا۔ اللہ کے فضل سے آپ سب لوگوں سے دعا سے تلنگانہ ریاست کا ترقی اس قدر ہے، 9 سال 10 سال پہلے جو ہم کو پچھڑا کہتے تھے